अच्छा कामरान साहब, मैं आपके पास वापस आता हूँ। हमें ज्वाइन किया है सैयद निसार शाह साहब ने, जो कि सीनियर रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के। तो मैं आपको भी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकात के साथ खुशामदीद कहूंगा। अच्छा, टेक्निकल इशू की वजह से वो उनकी लाइन ड्रॉप हो गई है। तो मैं कामरान साहब दोबारा आपके पास उसी सवाल के साथ आऊंगा कि वो, यानी ये जो एक बात, निसार शाह साहब वापस लाइन पे मौजूद है जी। निसार शाह साहब, आप सुन सकते हैं? अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकात। जी सुन रहा हूँ। जी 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 हेलो। जी, खुशामदीद सर। जी सुन रहा हूँ। जी जी। अच्छा, तो हेलो। निसार साहब, आपसे एक सवाल था जो हमने कामरान मुर्तजा साहब से भी लिया, कि यकीनन बलूचिस्तान के अंदर जो हालात और वाकियात हैं, इन हालात और वाकियात को कुछ खास मौकों पे दोबारा हवा दी जाती है, खास तौर पे जब पाकिस्तान तरक्की की राह पे गामजन होता नजर आता है। अब वहां पे एक कौम जो कि पाकिस्तानी एक कौम है, उसको आपस में लड़ाने के लिए कभी पंजाब कौम को निशाना बनाया जाता है, तो अभी जो उर्दू स्पीकिंग के साथ और कराची शहर के मशहूर एक बिरादरी है साबरी कव्वाल साहब से, साबरी खानदान जो है, उन लोगों को निशाना बनाया गया। तो ये वक्तन फवक्तन होता है, हर गवर्नमेंट आती है, वो ये कहती है कि हम तब्दीली लाएंगे, हम हालात बदल देंगे, हम कुछ प्रपोजल लाए हैं, हम कुछ मुज़ाकरात की टेबल पे भी बैठ रहे हैं, हम कुछ वहां पर फिजिकली एक एक्शन भी कर रहे हैं। मगर ये मामलात कभी सही होंगे या नहीं? अच्छा, इस जवाब में कामरान मुर्तजा साहब का कहना है, जिनका ताल्लुक जेयूआई से है, हमारे साथ मौजूद है, सेनेटर है, कि जब तक इत्तेफाक के राय से तमाम स्टेक होल्डर्स को एक साथ एक टेबल पे ना बिठाया जाए, तो जब तक ये एक्शन और ये तमाम चीजें बेकार है और ये वक्त का दिया है। आप क्या कहेंगे सैयद निसार शाह साहब? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया आपका। देखिए, आपने बलूचिस्तान पे बात की तो ये तो अलमिया है कि जब भी कोई हुकूमत आती है और वो अगर कोई तरक्की की बात होती है तो ये साम्राज्य एजेंट जो है वो पाकिस्तान को फलता फूलता नहीं देखना चाहते, और जब वो देखना नहीं चाहते तो ऐसे वाक़यात लाजम होते हैं। और ये मैं समझता हूँ कि इसके ऊपर हमारे फोर्सेज, हमारे सियासी लोग इस पे बाकायदा बैठते भी हैं और बहुत ज़्यादा इस इशू को उठाते भी हैं और इसके ऊपर सर भी जोड़ते हैं। हमारे प्राइम मिनिस्टर 2 दफ़ा गए हैं वहाँ पर और उसने वहाँ तमाम लोगों से ये बात की है, तमाम अपोजिशन लीडर या वहाँ की हुकूमती पार्टी से या और तमाम से बात की है कि सर जोड़ें, अगर आपका मसला क्या है, आपकी इशू क्या है, हम क्या कर सकते हैं, वफाक आपको क्या कर सकता है या आपके लिए क्या कर सकता है। तो मैं समझता हूँ कि वहाँ अगर कोई तरक्याती मसले हैं या तरक्याती काम है या उनके ऊपर कोई इशू है तो वहाँ के जो पार्टियां हैं और वो तमाम का हक है, वो हुकूमतों में भी रहे हैं और मेरे ख्याल से बड़े बड़े उहदों पर भी रहे हैं और गवर्नर भी रहे हैं, और उसके बावजूद भी अगर ये मसला हल नहीं हो रहा है तो वो तो मैं समझता हूँ कि उसके ऊपर हम सब पार्टियों को और तमाम को बैठना पड़ेगा और फिर जोड़ना पड़ेगा। कामरान मुर्तजा तो बड़े सीनियर आदमी हैं, बहुत ज़्यादा एक अच्छे और बड़े समझदार, तो उन्होंने जो बोला है बिल्कुल ठीक कहा है। इस पे मतलब सबको सर जोड़ना पड़ेगा पाकिस्तान के लिए। और मैं समझता हूँ कि जो वाक़यात हो रहे हैं ये जो BLA है बिल्कुल वो दहशतगर्द तंजीम है, उसको कौन सपोर्ट कर रहा है, उसके पीछे कौन है, ये तो सारी दुनिया को मालूम है इसके पीछे है कौन। क्योंकि पाकिस्तान में अगर आगे जाना है तो नुकसान तो उन दुश्मन ममालिक का है। तो मैं समझता हूँ कि इस पर बिल्कुल सर जोड़ना चाहिए और हुकूमत बिल्कुल साथ खड़ी है और हुकूमत ने हर वक्त मज़ाकरात की बात की है कि किसी लेवल पे भी आप मज़ाकरात की बात करेंगे तो इंशाल्लाह हमारी हुकूमत मज़ाकरात में शामिल होगी इंशाल्लाह और उनका साथ रहेगा इंशाल्लाह। सैयद निसार शाह साहब, सवाल ये पैदा होता है कि जो शिकवा कामरान मुर्तजा साहब ने किया कि गुज़िश्ता कई अरसे से बड़े अच्छे कोलेशन पार्टनर रहे हैं, GUI फजलुर रहमान साहब से बड़े अच्छे ताल्लुकात रहे हैं, आपके कायद मियाँ नवाज शरीफ साहब के, शहबाज शरीफ साहब के, और एक बहुत पुराना एक दोस्ताना है, एक मोहब्बत है। ये पिछले दिनों बस थोड़ी सी कुछ मामलात हुए जो आपको भी पता है और किसी से ढका छुपा नहीं, मगर वो मामलात भी इतने खतरनाक नहीं है। गुज़िश्ता दिनों भी मुलाकातें हुई, मगर ये शिकवा JUI का कि ये सेनेटर भी हैं, बलूचिस्तान से भी ताल्लुक है, तो आप वफाक के अंदर हैं, तो क्या आप इनको भी नहीं बिठाते साथ जब कोई भी प्लानिंग की जाती है बलूचिस्तान के हालात के लिए, और कोई भी प्लान करके कोई भी प्लान एग्जीक्यूट किया जाता है, तो क्या तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद में नहीं लिया जाता? मैं समझता हूँ कि देखें, हमारे मौलाना फजल रहमान साहब हैं, वो एक डायरेक्ट लीडर हैं और हमारे
पार्टी का तो मौक़िफ़ उनके लिए क्लियर वाज़ेह है कि उनकी जो अदब इज़्ज़त हमारे जो लीडरान करते हैं, हमारे कायदीन करते हैं, तो किसी से ढकी छुपी बात नहीं है। हम बिल्कुल उसके पास किसी भी मसले के ऊपर उनके घर जाते हैं, उनसे मुलाकात करते हैं और हर मामले, हर इशू पे उनको ऑन बोर्ड लेते हैं। और मैं समझता हूँ कि लेना भी चाहिए, क्योंकि उनके पास मतलब एक ताकत है, एक पार्टी है यूएई और उसके पास अवामी ताकत भी है। तो मैं समझता हूँ कि उनको बिल्कुल लिया जाता है और प्राइम मिनिस्टर और नवाज शरीफ साहब दोनों बिल्कुल उनसे ऑन बोर्ड भी रहते हैं और हर मामले में कोशिश करते हैं कि उनके साथ ऑन बोर्ड रहे। लेकिन कुछ इश्यूज हैं जिनके तहफ़्फ़ुज़ात हैं, जो इलेक्शन के ऊपर उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे, जिनके ऊपर थोड़ी सी दूरी होती गई, फिर करीबत भी रही है। उसके आपने देखा कि हमारे प्राइम मिनिस्टर उनके घर गए, हमारे सीनियर लीडरान उनके घर गए और पीएम नवाज शरीफ साहब भी उनसे राब्ते में रहे, उनसे मुलाकात की। तो मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह मौलाना साहब की सरपरस्ती रहेगी तो इंशाल्लाह ये मामला सारे ठीक हो जाएंगे। इंशाल्लाह मौलाना साहब के साथ बिल्कुल हम करीब हैं और हम इंशाल्लाह मौलाना साहब के साथ हर उस मामले में साथ होंगे जो इंशाल्लाह वो चाहते हैं। और पाकिस्तान के अमन के लिए जो भी होगा, बलूचिस्तान के अमन के लिए, तो ज़रूर उनसे लिया जाएगा उनके। बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा, अब यानी थोड़ा सा एक सवाल इसको मैं थोड़ा सा और इजाफा करूंगा और आपसे एक कमिटमेंट तो नहीं कहेंगे, बहरहाल एक ना ही वादा कहेंगे, एक होप, एक उम्मीद चाहूंगा देखने वाले नाजरीन के लिए कि बलूचिस्तान में क्या होना जा रहा है और क्या ये हालात ठीक हो जाएंगे, कब्ल कुछ जल्द कुछ उम्मीद की जा सकती है? मैं समझता हूँ कि जितना जोर किसी चीज में आता है तो वो ये समझें कि वो कुछ ठीक होने जाता है तो उसके जोर जरूर आता है। उसकी जो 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 आपको जिस इन दिनों में जो दुश्मन की हरकतें हैं कुछ ज्यादा अगर वो बढ़ती हैं फोर्सेस के ऊपर या पब्लिक के ऊपर या एक कौम के ऊपर, तो मैं समझता हूँ कि उनको खौफ और ये है कि यहाँ बलूचिस्तान में इंशाल्लाह बेहतरीन काम हो रहा है और एक अच्छा इसके ऊपर मतलब ये कुछ सोचा जा रहा है और इंशाल्लाह मैं समझता हूँ कि उसको बेहतरी की तरफ जाने के लिए वजह से दुश्मन को जो ना खौफ की वजह से वो जो है ना अपने हरकतों पे आया हुआ है। बहुत अच्छा, बहुत बहुत शुक्रिया। अच्छा सैयद निसार साहब, आप साथ ही रहिएगा, मैं वापस आता हूँ कामरान मुर्तजा साहब के पास। अच्छा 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 अच्छा, वो लाइन उनके ट्रिप हो गई है तो मैं सैयद निसार शाह साहब से दोबारा कंटिन्यू करूंगा। अच्छा, एक हमारी बात हुई पिछले दिनों, बात हो रही थी केपीके के वजीर आला अली अमीन गंडापुर साहब की तब्दीली की। तो ये बात सेनेट इलेक्शन के जो मामला अब तय हो गए इससे पहले हुई थी। क्या अब भी इस तरह का कोई मौकफ और कोई आवाजें हैं और इस सूरत हाल में क्या आप जेयूआई का साथ देंगे केपीके में? देखिए हमारी आपने देखा ना कि वहाँ पर इस वक्त पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक बहुत बड़ी पार्टी वहाँ बुरी है और मैं समझता हूँ कि अगर किसी के पास एक वोट भी ज्यादा हो तो उसका हक होता है कि वो मतलब हुकूमत बनाए। लेकिन हम इस वक्त जो हमारी हुकूमत की पॉलिसी है या हमारी विजन है हमारे कायद मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब का, तो वो ये क्लियर है कि हम इस वक्त किसी हुकूमत साजी में या हुकूमतों को गिराना या हुकूमतों को नीचे करना, ऊपर करना नहीं है। हमारा काम जो है इस वक्त मुल्क को आगे चलाना है, मुल्क को आगे बढ़ाना है और सबको लेके चलना है। और जैसे आप कहते हैं ना कि उनका वोट जैसा भी है या कैसा भी है, वो 43 है 45 है या जो भी है, लेकिन हम समझते हैं कि उनके पास इस वक्त नंबर ज्यादा है तो उनका हक है। अगर वो अली अमीन गंडापुर साहब अपनी पार्टी के अंदर नापसंदीदा है तो वो इल्जाम अभी अपोजिशन पे तो ना डाले ना, क्योंकि वो अगर नापसंदीदा शख्सियत है या उनके कोई इशूज हैं तो वो उनके पार्टी के अपने इशूज हैं और ये प्रोपेगेंडा भी वो खुद ही करते हैं अंदर से। तो इस वक्त मैं नहीं समझता कि हमारी पार्टी या हमारी हुकूमत इस चक्रों में है या ऐसा कोई सोच है या कोई ऐसी कोई चीज है। तो ये 13 में भी ये बात हुई थी फजल रहमान साहब कि उस वक्त हमारे कायद मोहम्मद नवाज शरीफ साहब से बात की थी तो उस वक्त भी तय हुआ था कि नहीं इनको काम करने दें और इनका अगर वोट है और वोट है तो ठीक है, ये आवाम को डिलीवर करें। तो अभी हम 2025 में भी वही वाली बात कर रहे हैं कि ये डिलीवर करें, जैसे हमने उस वक्त कहा था इसको 1920 में कि भाई ये डिलीवर करें आवाम को। तो ये केपीके में बैठी हुई है, करीबन 15-20 साल से ये बैठी हुई हुकूमत कर रही है, तो ये डिलीवर करें। हम उनको जो अपराधियां हैं उनको अपने पर क्यों लें? बिल्कुल अहम बात आपने की। शाह साहब,
ہاں یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ اس وقت اگر چاہتے تو آپ لوگ مل کر JUI کے ساتھ حکومت بنا سکتے تھے، مگر آپ نے پاکستان تحریک انصاف کو موقع دیا، یہی وجہ تھی کہ JUI اور مسلم لیگ نون میں تھوڑی سی دوریاں بڑھی۔ اچھا ایک سوال اور میرے پاس ہے آپ کے لیے کہ اس وقت جب آپ لوگ میڈیا ٹاک کے اندر جتنے بھی میڈیا چینلز ہیں اس میں پریس ٹاک کر رہے ہوتے ہیں، پریس کانفرنس کر رہے ہوتے ہیں یا کسی بھی پروگرام میں بیٹھے ہوتے ہیں، آپ سے بات ہو تو آپ لوگ اعداد و شمار پیش کرتے ہیں کہ پاکستان ترقی کی راہ پہ گامزن ہے، مگر اس وقت عوامی سوال ہے اور آپ کے مخالفین یہ سوال اٹھاتے ہیں کہ اگر پاکستان یہ ترقی کر رہا ہے تو آپ پیٹرول کے ریٹس بڑھانے کی کیا ضرورت تھی آپ کو؟ اور یہ بیجا ٹیکس، اور ابھی بھی کیا آپ نے دیکھا گزشتہ دنوں کراچی میں بھی ایک ہڑتال ہوتی ہے ان ٹیکس کے خلاف، تو اگر آپ پورا ٹیکس نیٹ کو پورا کرتے ہیں اور آپ کے اعلیٰ قیادت دعویٰ کر رہی ہے کہ اس سال دسمبر میں یا اگلے سال جون جولائی اور دسمبر تک ہم IMF پروگرام سے نکل جائیں گے، تو یہ تو صرف ایک باتیں اور دعویٰ ہی نظر آتا ہے ظاہری کہ ٹیکسز کا یہ اضافہ، اور ٹیکس ایسا لگتا ہے کہ IMF کے بنائے ہوئے ٹیکس صرف ہم اناؤنس ہو رہے ہوتے ہیں ہمارے اسمبلیوں کے اندر، تو آپ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے؟ دیکھیں میں تو یہ کہوں گا کہ اس وقت ملک دیکھیں نا بالکل ملک ٹھیک جا رہا ہے اور ملک اپنے مقاصد میں کامیاب ہوتا جا رہا ہے۔ تمام ممالک سے آپ کی ریلیشن بڑھ گئی ہے، تمام ممالک کے ساتھ آپ کے تعلقات ہو گئے ہیں، آپ کا بزنس ان کے ساتھ آنا جانا اور ان کے ساتھ کاروبار کا راستے کھل گئے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ تمام ایگریمنٹس تو ایک دن میں تو نہیں فائنل ہو جاتے ہیں۔ دوسرا IMF کا تو لازم ہے، آپ نے پروگرام لیا ہوا ہے، اور جب آپ نے پروگرام لیا ہوا ہے اس کے بغیر تو آپ آگے نہیں بڑھ سکتے تھے، کیونکہ اس وقت آپ نے جو 18 کا پاکستان دیکھا، جو نیا پاکستان تھا، انہوں نے یہ تباہی مچائی تھی، تو اس وقت IMF کے ساتھ اگریمنٹ کرنے کے بعد اس کے اگریمنٹ توڑے گئے، اور ان کو جو پتہ لگا کہ میں تو ابھی جا رہا ہوں، تو اس وقت کے پرائم منسٹر صاحب نے جو حرکتیں کی اور IMF کی ناراضگی لی، اور اس کے بعد کس طریقے سے اس کو دوبارہ منایا گیا، جو پچھلی 14-15 ماہ کی جو حکومت تھی انہوں نے کتنی محنت کی، اور ایک ڈیفالٹ ملک جو اس وقت کے پرائم منسٹر کہہ رہا تھا کہ یہ ڈیفالٹ ہو چکا ہے، آپ تو جنہیں ہٹائیں ورنہ ختم ہو جائے گا ملک، تو وہ ملک کو جس طریقے سے ایک پرائم منسٹر کہہ رہا تھا اور اس کو کس طریقے سے سنبھالا گیا ہے، تو اس سنبھالنے کے بعد جو ہے وہ پھر آج آپ کہتے ہیں کہ ملک آگے نہیں جا رہا ہے، تو پیٹرول کی قیمت یا کوئی بھی چیز کی قیمت اوپر نیچے، یہ تو حکومتوں کا یہ تو دیکھیں نا، یہ تو پیٹرول کے ہوتا ہے ایک نظام ہے کہ آپ کو اپنے کسی چیز کو پورا کرنا ہے، نظام کو ٹھیک چلانے کے لیے کچھ چیزوں میں کمی پیشی کرنی پڑتی ہے، جیسے آپ کی بجلی کا ریٹ گرتے جا رہے ہیں، اس وقت کم ہوتے جا رہے ہیں، تو آگے انشاءاللہ تعالیٰ میں سمجھتا ہوں کہ پیٹرول کے ریٹ اگر بڑھے ہیں تھوڑے دنوں کے لیے تو دوبارہ واپس انشاءاللہ اس سے بھی نیچے آئیں گے انشاءاللہ، مجھے امید بھی ہے، اور انشاءاللہ ملک اگر اس کنڈیشن میں چلتا رہا اور آگے بڑھتا گیا تو میں سمجھتا ہوں کہ پیٹرول کی قیمت انشاءاللہ 200 تک آئے گی، یہ 210 تک آئے گی، میں تو سمجھتا ہوں کہ اتنا چلو امید کرتے ہیں ہم انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے، بہت اہم آپ سے بات ہوئی۔ اچھا نثار صاحب، ایک اور بڑی پریشانی ہے، ایک سوال ہے جو میں اکثر کر رہا ہوتا ہوں لوگوں سے، سوال وہ یہ ہے کہ جو مسلم لیگ نون کے لوگوں سے میرا سوال ہوتا ہے، کراچی شہر وہ شہر جس نے پاکستان کی سیاست میں اقتدار کے ایوانوں میں ایک اہم کردار ادا کیا، اب وہ وہاں پر ایک سیاسی گیپ ہے، سیاسی ہلچل ہے۔ گزشتہ دنوں MKM پاکستان کے ساتھ جو ہوا، اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی کا ایک بہت اچھا کردار نکل کے سامنے آیا، اور تاریخ میں پہلی مرتبہ مین شپ پاکستان پیپلز پارٹی کو ملی، جماعت اسلامی نکل کے آئی بہت اچھے ووٹوں کے ساتھ، اس وقت بہت سارے علاقوں کے اندر ان کے چیئرمین اور ان کے جو کونسلر منتخب ہو گئے۔ اسی طرح ہم پاکستان تحریک انصاف کی بات کریں، پاکستان تحریک انصاف کی بات کریں تو ان کے بہت سارے MP اور MNAs کو موقع ملا۔ ہم بات کرتے ہیں MQM کی ہی جماعت سے سابقہ تعلق رکھنے والی ایک تنظیم MQM حقیقی کی، آفاق احمد صاحب بھی اس وقت بہت زیادہ وہاں پر ایکٹیو نظر آتے ہیں، مگر جو شہر جہاں کے چند ووٹوں سے مرکز میں حکومت تبدیل کی جاتی ہے، بنائی جاتی ہے، یا ہم کہتے ہیں کبھی بلیک میلنگ بھی ہوتی رہی ہے، یا کبھی اپنے جو ہے وہ بھی رکھے گئے، تحفظات بھی سامنے رکھے گئے ہیں، اپنی ڈیمانڈز بھی سامنے رکھی گئی ہے۔ مسلم لیگ نون نہ صرف کراچی، سندھ کے اندر اس طرح سے ایکٹیو نہیں ہے،
اس کی وجہ کیا ہے کہ اس طرح سے کوئی، جبکہ وفاق میں بھی آپ موجود ہیں، آپ کو پتا ہے حیدرآباد کی جو موٹر وے حیدرآباد روڈ، یہ موٹر وے کا مسئلہ ایک بہت پرانا مسئلہ ہے، اور ابھی بھی ایک چھوٹا سا بجٹ رکھا گیا ہے 15 ارب کا، جبکہ پنجاب کے اندر چھوٹی چھوٹی سی موٹر ویز جو ہوتی ہیں جن کا کلومیٹر کے حساب سے ہم دیکھیں 80% اس کا کلومیٹر کم ہے، اس کی دورانیہ کم ہے، مگر اس کا بجٹ کوئی 10 گنا زیادہ رکھا گیا ہے۔ اس حوالے سے مسلم لیگ نون کا کیا موقف ہے سر؟ جی بالکل، آپ نے بہت اہم بات کے موضوع پہ بات کی۔ میں سمجھتا ہوں کراچی پاکستان کا ایک انٹرنیشنل شہر ہے، اور دنیا میں پہچان، پاکستان کی پہچان کراچی سے ہوتی ہے، اور یہ بہت زیادہ مطلب ایک منی پاکستان ہے۔ اس میں جتنی بھی پارٹیاں ہیں وہ سیاست کرتی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ آج تک جو کراچی میں جتنی پارٹیوں نے بھی ووٹ لیے ہیں یا جو حکومتیں بنائی ہیں، لیکن انہوں نے ڈیلیور نہیں کیا۔ ان کی اپنی اتنی لڑائی تھی یا اتنا کیچا تانی نہیں ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی کراچی کے ساتھ انصاف نہیں ہوا ہے، اور اس ناانصافی کی وجہ سے کراچی میں جو امن کا خرابی تھی اس کو بھی یہ کریڈٹ پہ پاکستان مسلم لیگ نون کو جاتا ہے، اور اس آپریشن کو محمد نواز شریف صاحب نے لیڈ کیا جب ان کی حکومت آئی، اور یہاں ایک امن دیا، اور یہاں آپ کی فیکٹری کھلوائی، آپ کو جنگلیں توڑوا دیے، آپ کو اوپنلی بزنس کرنے دیا گیا۔ تو اس کے بعد بھی الیکشن ہوا، تو الیکشن کے بعد بھی ہمیں اگر انہوں نے کراچی والوں نے یا سندھ کے والوں نے ووٹ نہیں دیا، لیکن اس میں بھی آپ اگر سمجھتے ہیں کہ ووٹ دینا چاہیے تھا، کیونکہ امن پاکستان کے لیے بہت اہم تھا، پھر کراچی کے لیے بہت زیادہ اہم تھا۔ تو وہ ہمارے قائد محمد نواز شریف صاحب نے کی ویژن نے، اور آپ کہتے ہیں کہ کراچی کو کیا ہم نے دیکھا گرین بستی 18ویں ترمیم کے بعد ہمارے ہاتھ کٹ جاتے ہیں وفاق کے بعد صوبے کے پاس سارے اختیارات آتے ہیں، لیکن آپ نے دیکھا ہم نے لیاری ایکسپریس وے کا ایک جو ٹریک ہے 17 سال بند تھا، اس کو بھی 16 میں محمد نواز شریف صاحب نے کھلوایا، اور فوراً جو ہے نا 6 مہینے کے اندر اس کو بنا کر دکھایا۔ اور اس کے بعد گرین بس جو آپ کی جو ہے نا یہ جو سرجانی سے آپ کی جو نمائش تک ہے، یہ بھی 22 کلومیٹر تک آپ کو تحفہ دیا۔ اس کے علاوہ K4 میں آدھے پیسے آپ کو مانے۔ اس کے علاوہ آپ نے بات کی کہ حیدرآباد کراچی موٹر وے، ضرور ہم سمجھتے ہیں کہ کراچی حیدرآباد موٹر وے بالکل موٹر وے نہیں بنا، وہ کچھ وجوہات ہیں جو اس پروگرام میں کہنے سے اس کو بہت ٹائم چاہیے، کبھی انشاءاللہ اس پہ بات ہوگی۔ لیکن سکر موٹر وے کے اوپر بات آپ نے جو کہی ہے، تو اس کے لیے جو پیسے رکھے گئے تھے اس وقت تو زمینوں کے لیے وہ پیسے تو موٹیاری میں ڈی سی صاحبان نے، اے سی صاحبان نے کس طریقے سے وہ ڈاٹا ڈالا اور وہ پیسے کھائے، اور کس طریقے سے کرپشن کی، اور کس طریقے سے راتوں رات وہ پیسے لوٹے گئے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ وفاق تو پیسے دیتی ہے۔ ابھی بھی آپ نے جو بات کی کہ وہ سکر موٹر وے کے لیے جو پیسے رکھے گئے وہ کم ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ سکر موٹر وے کے لیے کوئی پیسے کم نہیں رکھے گئے، کیونکہ سکر موٹر وے جو ہے وہ پبلک پارٹنرشپ سے بنے گا۔ وہ صرف حکومت ایک اس کی جو بھی پیسے رکھے ہیں وہ اس کے لیے ضرور رکھے ہیں، لیکن آگے وہ پبلک پارٹنرشپ سے بنے گا، اور وہ پبلک پارٹنرشپ سے انشاءاللہ تکمیل ہوگا، اور انشاءاللہ آپ کو ایک بہترین موٹر وے ملے گی۔ آپ کو موٹر وے ضرور بنے گی، اور انشاءاللہ بہترین موٹر وے بنے گی، اور اس حکومت کا ویژن ہے انشاءاللہ تعالیٰ یہ اپنے دور حکومت کے اندر مکمل کرے گی انشاءاللہ۔ صاحب آخری سوال اور بات آپ کو، کہ جس طرح وفاق میں پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ ہے اور کسی نہ کسی طرح ساتھ تو ہے، تو وہ جو فائدہ اٹھا رہی ہے پنجاب کے اندر اپنی تنظیم سازی کر رہی ہے، مسلم لیگ نون کی وہ تنظیم سازی نظر نہیں آتی۔ آپ نے کچھ کام بھی کیے تو اس کا کریڈٹ لینے کے لیے وہاں کے آپ کے عوامی نمائندے، کوئی نومینیشن آف MNA MPR نظر نہیں آتے، اور آپ کے کونسلر کی ہم جو الیکشن کی بات کریں تو مسلم لیگ نون بلدیاتی الیکشن میں بھی نظر نہیں آئی۔ تو یہ ایک بہت بڑا گیپ ہے، آپ اس کو ایڈمٹ کرتے ہیں، اس کو پر کرنا چاہیے، اور کچھ بھی کسی بھی طرح بجٹ سے، کسی ذاتی بجٹ سے، ذاتی فنڈ سے، کسی بھی طرح کچھ اور کام اس طرح کے کر کے کراچی والوں کے دل جیتنے چاہیے، اور کراچی میں کوئی اسٹریٹجی چینج کرنی چاہیے تاکہ کراچی والوں کے دلوں میں جگہ بن سکے۔ مختصر سا جواب چاہوں گا، پروگرام ختم ہونے لگا۔ جی بالکل بالکل، آپ نے جو بات کی بالکل بہتر کی۔ ہمارے جو اس وقت 13 نمبر ہیں بلدیہ میں، اور ہمارے جو میئر ہیں ان کو ہم نے بغیر کسی
اس کے مطلب منتخب کیا تھا، اور اس میں جو ہمارے وفاق کی بات ہوئی تو وفاق میں جو آپ نے تنظیم سازی بات کی تو وہ تنظیم ہماری بالکل موجود ہے. ہمارے سندھ کے صدر بشیر احمد صاحب ہیں اور ہماری تمام اقبالی موجود ہے. پورے سندھ میں ہماری تنظیم ہے، ہمارے ضلع صدور موجود ہے، ہمارے پی ایس تک یو سی تک کا تمام تنظیم موجود ہے. لیکن اس میں جیسے آپ نے کہا نا کہ اس وقت حکومت ہمارے ایم این اے یہاں پر صرف بس یہ پروگرام بہت شکریہ کے ساتھ اس پروگرام کا ٹائم کیونکہ اوور ہو چکا ہے، بہت زیادہ معذرت کے ساتھ شاہ صاحب. بس مختصر یہ پاکستان کی ترقی خوشحالی کے لیے ہمیں بیسک چیزوں کو دیکھنا ہے. اس پروگرام کے ذریعے ہم اس طرح کے مسائل کو اجاگر کرتے ہیں کیونکہ نون لیگ کا یقیناً کردار پنجاب کے اندر کوئی ڈھکا چھپا نہیں ترقی کا. اگر پاکستان کا معاشی ہب کراچی شہر میں وہ ترقیات اور وہ سپورٹ کی جائے تو یقیناً پاکستان ترقی کرے گا. برنچ ٹائم پہ ڈاکٹر فہیم دیکھنے کا شکریہ. ڈاکٹر فہیم کو اجازت دیجیے گا. السلام علیکم.